खजीना शान रमजान, अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का, बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान। अल्लाह की रहमतों का खजीना शान रमजान। वेलकम बैक नाज़रीन, आपका खैर मकदम है। अल्लामा साहब, मैं कहता था आप मेरी बात नहीं मान। गिरदे मन हिसार दुनिया से माशाल्लाह उसकी डिमांड आ रही है, बड़ा मशहूर हो गया माशाल्लाह। आप जरा उसके मुतालिक भी कुछ एक दो। नहीं, दूसरा सिर्फ ये लोग कह प्यार रहे थे, कर रहे हैं आपसे। नहीं मैं सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा था अपनी बहन से कि जब हम ये गिरदे मन गिरदे खानाए मन पढ़ते हैं, गिरदे ज़नो फरजंदान मन, गिरदे मालो दोस्तान मन, तो हम सब की नियत करते हैं। तमाम दुनिया के अंदर जितने हमारे भाई, हमारे बहन और ख़ास तौर पर जो हमारे व्यूवर्स हैं, जो देख रहे होते हैं प्रोग्राम, शामिल होते हैं दुआ में, हर चीज़ में, उन सब का इशार किया जाता है कि अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए। खूबसूरत। और अल्लामा साहब यकीन करें, मुझे लोग पैगाम भेज भेज के कहते हैं कि आप हिसार, कल बाई चांस मैं भूल गया हूँ हिसार करवाना, तो लोगों ने मैसेज करके कहा है कि वो हिसार रह गया है अल्लामा साहब का, वो आप लाजमी करवाया करें। आज लाजमी आप फरमाइएगा। अच्छा जी, हमने कॉल्स ले ली हैं, सवाल जमा हो गए। मुफ्ती साहब जवाबात की तरफ आते हैं तेज़ी के साथ, बिस्मिल्लाह। एक बहन ने ये सवाल किया कि इन पर कर्जा है, काफ़ी रो रही थी, ठीक है, और शोहर का काम नहीं है, और जिन्होंने कर्जा दिया है वो बहुत ज़्यादा दबाव डाल रहे हैं, टॉर्चर कर रहे हैं, पुश कर रहे हैं। तो ज़ाहिर है कि ये हालात ऐसे हैं कि जिन्होंने कर्जा दिया हुआ है उनको ज़्यादा दबाव नहीं डालना चाहिए, ज़्यादा सख्ती नहीं करनी चाहिए। हाँ, अगर इनका शुरू से ये वतीरा है, किसी का ये वतीरा हो, कर्ज ले लिया और उसके बाद दिया नहीं, ये एक अलहदा बात है कि फिर ये बात इस तरह ना करें। लेकिन अगर ऐसा नहीं, एक नॉर्मली कर्ज लिया हुआ है और वो खामखा दबाव डाल रहे हैं, तो उन्हें हालात को पेश नज़र रखना चाहिए कि क्या हालात चल रहे हैं, लोगों के रोज़गार वगैरह बंद हैं, तो उन्हें इस तरह नहीं करना चाहिए, थोड़ी सी मुद्दत इनको देनी चाहिए। और मैं इनसे भी कहूँगा, मेरी बहन जब कर्जा लें तो फिर कोशिश ये किया करें कि उसको अदा करना है। ये नहीं कि नहीं मेरे पास पैसे नहीं है, मैं नहीं दे सकती या नहीं दे सकता, मेरे शोहर काम नहीं है। जब आपने लिया है तो आपको देना ज़रूरी है। या मुसब्बिबुल असबाब, ये आप कसरत से पढ़ें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके कर्ज़ों को अदा फरमाएगा। फिर इसके बाद भाई जावेद साहब ने ये कहा कि बैंक को जगह किराए पर दी है, तो कुछ लोग ये कहते हैं कि ये जायज़ नहीं है। देखें, बैंक का सारा काम नाजायज़ है ऐसा नहीं है, यानी जो आप करंट अकाउंट है आपका वो तो जायज़ है, इस तरह कुछ और भी काम है वो भी जायज़ है। तो यहाँ पर उलमा का फतवा ये है कि ऐसा इदारा कि जहाँ पर यानी मिक्सचर काम होते हों, कुछ जायज़ काम भी हों, कुछ नाजायज़ काम भी हों, तो अगर कोई शख्स अपनी जगह उनको किराए पर देना चाहे तो फरमाए कि दे सकता है। फतवा यही है, लेकिन तकवा ये है कि इज्तिनाब किया जाए, बेहतर है। फतवा ये है कि जायज़ है। एक सवाल ये हुआ कि भाई, बल्कि ये अल्लामा साहब का सवाल है, ये मैं इनके लिए छोड़ूंगा। बहन ने ये कहा कि मेरे वालिद साहब कास्ट की वजह से शादी नहीं कर रहे जहाँ पर मैं चाहती हूँ। अब बात ये है कि पहली बात तो ये है कि ये बहुत सी कम्युनिटीज़ में ऐसा है कि कास्ट का फ़र्क आ जाए, कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा है कि वो ज़िंदगी और मौत का मसला बना देते हैं और रिश्ता नहीं होने देते। बिल्कुल सही, ऐसा करना सही नहीं है। बल्कि मुसलमान है, अच्छे अखलाक का हामिल है, दीनदार है और पढ़ा लिखा है और वाजिबी कमाता है, आपकी बेटी को संभाल सकता है, तो मैं समझता हूँ कि उसको रिश्ता देने में देर नहीं करनी चाहिए, देख लेना चाहिए। लेकिन मैं अपनी बहन से भी कहूँगा, अच्छा उसका क्या होता है कि बाज़ वक़्त इस तरह हम छोड़ देते हैं, लड़कियों की उम्रें निकल जाती हैं और फिर रिश्ते बहुत बड़ी उम्रों के आते हैं जो लड़की के मुनासिब नहीं होते, तो आगे जो है ना नुकसान है, फ़ायदा नहीं है। अच्छा, दूसरी जानिब मैं अपनी बहन से कहूँगा कि आप तो प्यार में मतलब कह रही है ना कि वो बहुत अच्छा है और मुझे पसंद भी है, मुझे करनी है, मेरे वालिद साहब नहीं कर रहे हैं, तो मेरी बहन आपसे ज़्यादा आपके वालिद साहब को अकल है, आपकी वालिदा को अकल है। वालिदैन ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि उनकी औलाद के लिए क्या बेहतर है, क्या बेहतर नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बाहमी रज़ामंदी से अगर हो तो ये ज़्यादा बेहतर है। अगर वालिद साहब आपके नहीं मान रहे हैं तो मैंने पहले ही कह दिया कि कास्ट की वजह से इस तरह नहीं करना चाहिए, उनको अनानियत का मसला नहीं बनाना चाहिए, और अगर सही लड़का है तो मान जाना चाहिए। और मैं आपसे भी कह रहा हूँ कि आप भी इसे अनानियत का मसला ना बनाएं। अगर वालिद साहब किसी वजह से मना कर रहे हैं, कोई और वजह है और आप ये कह रही हैं, तो थोड़ा सा उनको समझाएं। नहीं समझते तो मैं समझता हूँ कि मेरे वालिद साहब की बातों को मान लिया जाए, ठीक है, इनके लिए बेहतर है। ठीक है। अच्छा मुफ्ती साहब, इसको एक बात ज़रूर शामिल करूँगा
کہ یہ پیغامات ان کے مسلسل عرضی کہتی ہیں کہ وہ مذہبی دیندار بھی ہے, اچھا کماتا بھی ہے, اور وہ کردار میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم لوگوں نے اس کو پرکھوا لیا ہے, لیکن صرف اور صرف جو کاسٹ کا ایشو ہے وہ بیچ میں اب آ رہا ہے. دیکھیں یہ اسپیسیفک ہو گیا ہے نا, اسپیسیفک ہو گیا, اب یہ کاسٹ کا ساری تفصیلات سامنے آ گئی ٹھیک ہیں. ہے. جس طرح میری بہن کہہ رہی ہے اگر ایسا ہے, اگر ایسا ہے تو پھر ان کے والد صاحب کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. نہیں کرنا چاہیے, اچھا رشتہ ہے تو شادی لیکن اس کے باوجود میں بہن کو یہ مشورہ دوں گا کہ والد صاحب اگر نہیں مان رہے, والدہ نہیں مان رہی, تو پھر انانیت کا مسئلہ نہ بنانا, صبر کیا جائے, کوئی فیصلہ جلد بازی میں مت کیجیے گا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور اخلاقی جو ظاہر ہے ہمارے ثبوت ہیں اور جو ہمارے اخلاقیات ہیں ان کا دامن بہرحال میری بہن کسی طور نہیں چھوڑنا چاہیے. ماں باپ کے کبھی نافرمان نہیں ہونا چاہیے, ماں باپ کی فرما برداری میں رہتے ہوئے کنونس کرنا چاہیے ماں باپ کو بھی سمجھنا چاہیے بچوں کی خوشی. علامہ صاحب, یہ ایک بہن نے پوچھا ہے کہ 8ویں روزے ان کو ماہواری آ گئی اور حیض آ گیا, اور اس کے بعد سے لے کر اب تک ختم ہی نہیں ہوا, مسلسل ہے. تو اس مسئلے کی پہلے بھی مفتی صاحب نے بھی وضاحت کی, علماء بار بار وضاحت کرتے ہیں کہ دیکھیں جو حیض ہے, ماہواری ہے, اس کی کم سے کم مدت 3 دن ہے اور زیادہ سے زیادہ 10 دن ہے. اچھا, میکسیمم نمبر 10 ڈیز. ٹھیک ہے. 10 دن کے بعد جتنے بھی ایام ہیں وہ سب کے سب آپ کی بیماری کے اندر ہیں. اس میں آپ نماز بھی پڑھیں گی, اس میں آپ روزہ بھی رکھیں گی. یہ ہے کہ آپ معذور ہیں چونکہ مسلسل آ رہا ہے آپ کو, تو ہر نماز کے لیے تازہ آپ وضو کریں گے. باقی جتنے روزے ہیں وہ سب کے سب آپ کو رکھنے پڑیں گے 10 دن کے بعد, اور اس کے بعد آپ کو نمازیں بھی پڑھنی پڑیں گی اور سارے کے سارے معاملات کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے. ایک ہمارے بھائی محمود خان دوست ہے ہمارے دبئی کے اندر, بچپن کا میرا دوست ہے, ہم مدنی مسجد میں حفظ کرتے تھے, اور ہمارے کامران خان ایک دوست تھا اس کے ساتھ ہوتے تھے. تو مفتی صاحب ہمارے پاس سائیکل نہیں ہوتی تھی, تو جمعرات کو یہ محمود خان ہمیں اپنی سائیکل پہ لے کے جایا کرتا تھا. اس کے پاس سائیکل تھی, ہمارے پاس سائیکل نہیں تھی, تو یہ ہمیں اپنی سائیکل پہ بٹھا. تو ابھی اس کی بچی کی پچھلے سال برتھ ڈے تھی, اس نے بہت اچھا کام یہ کیا کہ بچی کی برتھ ڈے کو دبئی میں جب پیسہ آتا ہے, حسن آتا ہے, تو نزاکت آئی جاتی ہے. تو لوگ میوزیکل شو رکھتے ہیں, اور پھر پیسہ نیا آ جائے اور پیسہ ایک دم آ جائے تو انسان تباہ و برباد ہو جاتا ہے. صحیح. لیکن اس نوجوان نے بہت سٹرگل کی, بہت محنت کی, حلال کا پیسہ کمایا. تو بچی شفا کے برتھ ڈے رکھی تو اس نے یہ کیا کہ محفل میلاد رکھی. سبحان اللہ. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ رب نے عطا کیا ہے تو رب تبارک و تعالی. اب مسئلہ ان کا یہ ہے کہ وہاں پر بھی اور یہاں پر بھی, جیسے آپ نے خود اپنا بھی ذکر فرمایا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے, اور انہوں نے کہا کہ یہ سننے میں آیا ہے کہ اگر 4 جمعے, تو حدیث پاک کے اندر 3 جمعوں کا آیا سب سے کم, اس سے زیادہ تو پھر بڑھتے جائیں گے, 4 5 6 جتنے بھی ہوں. فرمایا کہ جو شخص سستی اور کاہلی اور غفلت کی وجہ سے 3 دن جمعے چھوڑ دے گا, بل طبع اللہ علی قلبہ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دے گا. بالکل صحیح. اور بعض روایات کے اندر آیا کہ جو 3 جمعے چھوڑ دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا نام منافقوں کے اندر درج فرما دیتا ہے. لیکن یہ اس صورت کے اندر ہے کہ جو شخص سستی اور غفلت اور کاہلی کی وجہ سے کرے. یہاں صورتحال بالکل مختلف ہے, پڑھنا چاہتے ہیں تیار بیٹھیں, سب لوگوں کے لیے جواب ہے. جیسے آپ نے کہا نا کہ یہ ایک جواب سب کے لیے ہوتا ہے کہ جتنے لوگ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں, جو ان حالات کی وجہ سے جمعے نہیں پڑھ سکے, اس پر ان کا کوئی نہیں ہے, یہ ایک عذر ہے. بالکل صحیح. دشمن کا عذر ہو, کوئی ایسا معاملات ہو, یہ اسٹیٹ نے ایک پابند کر دیا, ایک وبا آ گئی ہے. تو جتنے ہمارے سننے والے ہیں, میں سب کے لیے یہی کہوں گا کہ اس کے اندر آپ کے لیے کوئی گناہ نہیں ہے. ایک سوال اور ہے اس کے ساتھ, یہ عید والا سوال ہے. اچھا, یہ والا بالکل کرتے ہیں اسی میں, جمعے میں, کہ جمعہ اویلیبل ہے گھر کے پاس انہیں, لیکن مساجد میں ایک تو رش, اور وہ رش کی وجہ سے کچھ لوگ احتیاطی طور پہ بھی مساجد نہیں گئے جمعے میں. اچھا, ایک اور سوال, اور مساجد کے باہر فاصلے کی بنیاد پر, احتیاطی تدابیر کی بنیاد پر مساجد کے دروازوں کو بند کر دیا گیا اور باہر وہ لگا دی گئی سیکیورٹی. ان دونوں صورتوں میں, ایک تو یہ کہ ایک بندہ احتیاط کر رہا ہے نہیں جا رہا, اور ایک یہ کہ ایک باہر سیکیورٹی کھڑی ہوئی ہے اس کو جانے نہیں دیا جا رہا. ان دونوں صورتوں میں کیا ہوگا؟ دیکھیں, میں تو یہ گزارش کروں گا کہ احتیاطی تدابیر تو تقریباً مساجد کے اندر SOPs, مساجد کے اندر اس مرتبہ سے سلمان گل صاحب جتنی احتیاطی تدابیر کی ہیں ہم نے, آپ نے تو ماشاءاللہ آپ کے یہاں تو جواب نہیں ہے. ہمارے علماء کرام نے بہت زیادہ حکومت کا ساتھ دیا, اسٹیٹ کا ساتھ دیا. اور سب سے بڑی بات پاکستان کے اندر اس وقت جگانگت نظر آئی کہ بھئی ہمیں لوگوں کی جان کو ہلاکت میں بھی نہیں ڈالنا, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. اور دوسرا, یہ اسٹیٹ بھی ہماری اسٹیٹ ہے, ہمارا ملک ہے, ہمارے ملک کے اندر ایک وبا آ گئی ہے, تو ہمیں تعاون کرنا ہے. بالکل صحیح. تو میں سمجھتا ہوں حکومت نے جو کنڈیشن کہی, ہم نے تمام ان SOPs پر مفتی صاحب
عمل سائن کیا اور عمل درآمد. بالکل آپ کے یہاں بھی عمل ہوا, صفوں میں میرا بھی عمل فاصلہ ہوا, ہے آپ مفتی کے صاحب کے عمل ہوا. صفوں میں بعد میں فاصلہ ہے. بہرحال اس کی جو دجیاں بکھیری گئیں, اللہ تبارک و تعالیٰ عالمان افریج جو کچھ ہوا اس پر میں گفتگو نہیں کرنا چاہتا ہوں یہاں پر بیٹھ کے. لیکن یہی ہے کہ صرف اس بنیاد پر کہ یار پتہ نہیں کچھ ہو جائے گا, دیکھیں کوشش کرنی چاہیے, نکلنا چاہیے تاکہ مساجد آباد رہیں اور جمعے پڑھیں. دوسرا اسی سے ملتا جلتا بھائی نے پوچھا ہے, دبئی سے پوچھا ہے کہ بھائی عید کی نماز جو ہے, عید کی نماز میں بھی یہی صورتحال نظر آ رہی ہے, عید کی نماز بھی نہیں پڑھ سکیں گے. تو اگر عید کی نماز میں بھی یہی صورتحال ہے تو بہرحال گھر کے اندر نوافل پڑھ لیں گے, گھر کے اندر عید کی نماز نہیں ہو سکتی. لیکن کل ایک دبئی سے بھائی نے کہا تھا کہ ہمارے پاس کوئی کھلی جگہ ہے کمپنی کے اندر, ایسی کوئی کھلی اوپن سپیس ہے, کوئی گراؤنڈ ہے یا کوئی ایسی جگہ ہے, اس میں پڑھ سکتے ہیں. گھر میں عید کی نماز نہیں ہوں گی, پھر آپ نوافل ادا کر لیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اجر و ثواب ٹھیک ہے. عطا علامہ فرمائے. صاحب میں یہاں ایک بریک لوں گا, بریک کے بعد انشاءاللہ مزید سوالات کے ہوں گے, جوابات. آپ حضرات ہمارے ساتھ رہیے ARYQ TV پر. نعمت افطار, آداب زندگی. شان رمضان. جی ویلکم بیک ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے اور نعمت افطار میں آپ کا میزبان سید سلمان گل آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب اور علامہ لیاقت حسین اظہری صاحب, مفتی سید زیغم علی گردیزی شاہ صاحب آج ہمارا پینل ہے, آپ کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے. جی سلمان بھائی, یہ سوال موبائل کیش بیک کے بارے میں کہ اکاؤنٹس میں موبائل اکاؤنٹس جیسے بنائے جاتے ہیں تو اس پہ ایک مخصوص لمٹ ہے کہ اتنے پیسے رکھیں گے تو اتنا اس پہ پروفٹ دیا جائے گا. ٹھیک ہے. تو یقیناً یہ سود کا ہے کہ جس طرح حدیث میں فرمایا, صحیح مسلم کی حدیث ہے نا کہ گندم کے بدلے میں گندم, سونے کے بدلے میں سونا, چاندی کے بدلے میں چاندی. اگر یہ زیادتی کے ساتھ ہے تو فرمایا کہ یہ سود ہے. تو اس میں یعنی پیسے کا تبادلہ ہے, ہمارا جو اماؤنٹ رکھی ہوئی ہے وہ ایک قرض کی صورت ہے اور قرض پہ ہمیں پروفٹ کی صورت دی جا رہی ہے, منافع دیا جا رہا ہے, تو یہ سود ہے. اور منٹس کے معاملے میں اس میں چونکہ کوئی باقاعدہ کمپنی کی طرف سے کوئی پالیسی نہیں ہوتی, کبھی دیتے ہیں کبھی نہیں دیتے, تو اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض جواز کے اور بعض عدم جواز کے قائل ہیں, تو اس لیے بہتر یہ ہے احتیاط کی جائے. شکل بھی بدل گئی نا, آپ نے فرمایا گندم کے بدلے گندم, چاندی کے بدلے شکل بدل گئی, شکل وہ منٹس اپنی مرضی سے دے رہے ہیں. اس میں قرض کی صورت میں اور قرض پر پھر اضافہ دیا جا رہا ہے. اچھا, تو اب جو عدم جواز کے قائلین ہیں وہ اس چیز کو بنیاد بناتے ہیں, لیکن بہرحال علماء میں اختلاف ہے, تو احتیاط بہتر ہے کہ اس کو استعمال نہ کیا جائے. ٹھیک ہے. اور اتنی کیش نہ رکھی جائے کہ جس کی وجہ سے اس طرح کی سہولیات ہوں. ٹھیک ہے. دوسرا سوال یہ کہ پہلے شوہر کی وراثت میں بیوہ کو حصہ, اگر وہ بیوہ ہے, اس نے دوسری شادی کر لی ہے, شوہر کے انتقال کے بعد اس نے دوسری شادی کی ہے, وہ پہلے شوہر کی بیوہ ہے, تو پھر ظاہر ہے یقیناً اس کی وراثت میں اس کو حصہ ملے گا. لیکن اگر وہ متعلقہ ہے اور شوہر نے انتقال سے پہلے اس کو طلاق دے دی تھی تو اب ظاہر ہے اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. پھر 4 بچیاں ہیں, 5 شاید بچیاں تھیں, اور ایک بچی کے ساتھ رویہ ان کا اچھا نہیں ہے اور ان کو اپنے گھر سے نکال دیا شاید, یہ سوال کیا گیا تھا. تو یہ قطع تعلقی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بے شمار ہیں. اور شادی ہو چکی ہے, سب کی شادیاں ہو گئی, ایک کے ساتھ اچھا تعلق نہیں, 4 کے ساتھ اچھا, ایک کے ساتھ برا. یعنی حضور نے فرمایا نا کہ رشتوں کو کاٹنے والے کے بارے میں فرمایا کہ وہ جنت کی خوشبو تک نہیں سونگے گا. یعنی کوئی بھی شخص, اللہ بہتر جاننے والا ہے کہ معاملات کیا ہیں, اگر اولاد کی طرف سے کوئی واقعی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ جو ان کو اپنے آپ سے دور کرنے کا ایک موجب بنے, جواز کا ایک کوئی صورت بنتی ہے, تو اگر ایسا معاملہ نہیں ہے, اولاد کی ناچاکی نافرمانی نہیں ہے, اولاد اپنی طرف سے والدین کی مخلص ہے, اس کے باوجود بھی اگر والدین کی طرف سے ایسا رویہ یا ماں کی طرف سے ایسا رویہ کیا جا رہا ہے تو یقیناً وہ قطع تعلقی کی مرتکب ہوں گی, اور حضور کی حدیث سامنے ہونی چاہیے کہ وہ جنت کی خوشبو تک نہیں سونگیں گے. بالکل صحیح. بہت خوبصورت. اچھا مفتی صاحب, ایک سوال یہ ہوا کہ جمعے کی نماز میں نوافل پہلے پڑھے جائیں یا صلاۃ السلام پڑھا جائے؟ تو ظاہر ہے کہ دیکھیں, جب جمعے کی نماز پڑھتے ہیں اور اس کے بعد سنت نوافل کا اہتمام, تو سنت نوافل سب پڑھتے ہیں, صحیح, تو آپ بھی اسی ترتیب کے ساتھ پڑھیں, اسی یعنی ایک نارملی طریقے سے پڑھیں کہ صلاۃ السلام میں جب سب پڑھیں تو آپ بھی شامل ہو جائیں. اور اگر نوافل پڑھنا چاہتے ہیں تو نوافل پڑھنے کے بعد صلاۃ السلام میں شامل ہو سکتے ہیں, اس میں کوئی بات نہیں ہے. ہاں یہ کہ نوافل اپنا آپ پڑھ لیں اطمینان کے ساتھ, کہ ظاہر ہے کہ نوافل کی اپنی اہمیت ہے اور صلاۃ السلام ایک مستحب عمل ہے, اور کریں گے تو ثواب ہے انشاءاللہ, لیکن نوافل اگر نہیں پڑھے تو پڑھ لیں, یہ زیادہ بہتر ہے. اچھا, ایک سوال یہ ہوا کہ تفسیر کے ساتھ تراویح جو ہے
20 रकात है और सेहत ख़राब है तो क्या किया जाए? तो तरावी कम नहीं पढ़ सकते, 20 रकात ही पढ़ेंगे हम। इसमें ये कि अगर आप खड़े होकर नहीं पढ़ सकती सही। तो बैठ कर पढ़ लें। और दूसरा ये कि जैसे आप तशहुद में अतहियात पढ़ती हैं तो उसके बाद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कहकर सलाम फेर लें, लेकिन 20 रकात से कम पढ़ना जायज़ नहीं है। एक सवाल ये हुआ कि कुरान को वैसे पढ़ना ज़्यादा सवाब है या तफसीर के साथ पढ़ने का ज़्यादा सवाब है? तो हदीस पाक में कि जो कुरान की एक आयत को सीखता है तो फरमाए कि 100 नवाफिल से ज़्यादा बेहतर है, और जो कुरान में से इल्म के एक बाब को सीखता है तो वो 1000 नवाफिल से ज़्यादा बेहतर है। तो जाहिर है कि जो तर्जमा और तफसीर के साथ पढ़ेंगे उसमें ज़्यादा सवाब होगा, लेकिन ये नहीं कि सिर्फ कुरान आप पढ़ें तो उसमें सवाब नहीं है। हाँ, कुरान पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह सवाब ज़रूर मिलेगा। फिर इसके बाद एक सवाल ये है कि वॉशरूम में वज़ू के दौरान दुआएं करना, ये कि भाई मेरे हाथों को अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाहों से महफूज रखे, मेरे मुंह को, मेरे चेहरे को और मेरे पाँव को, मेरे सर को, तो ये दिल में तो कर सकते हैं, लेकिन वॉशरूम में आप ज़बान से इस तरीके से कोई दुआ ना कर सकते हैं ना पढ़ सकते हैं। और एक सवाल ये हुआ कि शबान के रोज़े कितने रखने चाहिए? तो देखिए, अगर आपने पूरे साल रोज़े नहीं रखे तो साइमुद्दहर नहीं होना चाहिए, कभी छोड़ना चाहिए कभी रखना चाहिए। जैसे दाऊद अलैहिस्सलाम सौम दाऊदी एक दिन रखते एक दिन आप इफ्तार फरमाते, तो ये पसंदीदा है। अगर आपने पूरे साल नहीं रखे तो शबान के मुकम्मल रोज़े भी रख सकते हैं, और ये भी कर सकते हैं कि एक दिन छोड़ के एक दिन रोज़ा रख लें, और इससे कम रखना चाहें तो आप महीने में दरमियान में 3 रख लें जो या में 20 के रोज़े हैं, या ये भी नहीं कर सकते, कुछ बढ़ाना चाहते हैं तो महीने के आगाज़ में 3, दरमियान में 3 और आखिर में 3, जिस तरीके से आपको मुनासिब लगे इस तरीके से आप कर सकते हैं। और रमज़ान के पूरे महीने के रोज़े रखना तो फ़र्ज़ है, वो तो ज़रूरी है। अच्छा, इसके अलावा आपकी सवाबदीद पर है, जितने चाहे रखें, लेकिन पूरे साल साइमुद्दहर होने से मना किया गया। यानी इस तरह रखें सौम दाऊदी कि एक दिन रखा और एक दिन छोड़ दिया। सही है जी। अल्लाह साहब, ये एक साहब ने पूछा है कि पहले जिक्र किया गया था कि फौतशुदा अफराद के रोज़े का फ़िदिया दिया जाता है, तो क्या नमाज का भी फ़िदिया होगा? देखिए, उसूलन तो रोज़े ही का फ़िदिया है जिसकी नज़ीर हमारे पास मौजूद है, लेकिन फ़ुक़हा किराम ने फरमाया कि इस्तिहसानन आप जो है वो नमाज का भी फ़िदिया दे दें। अल्लाह की बारगाह से उम्मीद है कि रब तबारक व तआला उसकी बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा देगा। दूसरा पूछा है कि मैं सूरह इखलास का एक मखसूस तादाद के अंदर विद करता हूँ, सूरह इखलास इतनी मरतबा पढ़ता हूँ को वजीफ़ा कर रहा हूँ, तो ऐसा हो सकता है कि उसको पढ़ने के बाद मैं इसाल भी कर दूँ, तो क्या ये इसाल कर सकते हैं? तो बिल्कुल, कोई भी आप नेक काम करते हैं या कोई वजीफ़ा पढ़ते हैं, कोई विद करते हैं, तो आप अपने मरहुमीन को इसका इसाल सवाब भी कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया से भाई ने पूछा है कि हम इस वक्त मुश्किलात के अंदर हैं, लॉकडाउन में और मस्जिद में नहीं जा सकते, तो घर में कितने अफराद नमाज करा सकते हैं? तो घर में अगर एक इमाम है और एक मुक्तदी है तो वो भी नमाज करा सकते हैं, 2 लोगों की जमात, और उससे ज़्यादा जितने भी हों। दूसरा उन्होंने कहा कि इमामत की जो शराइत हैं, देखिए इस पर पहले भी हम बात कर चुके हैं कि अगर सारे के सारे वहाँ पर मुतशर्रे हों, सारे के सारे क़ुर्रा हों, सारे के सारे अच्छे हों, तो उसके अंदर तो फ़ौक़ियत है, लेकिन सारे के सारे एक जैसे हैं तो जो भी उनमें से बेहतर है उसको आगे खड़ा करके आप जो बेहतर कुरान पढ़ सकता है, जो बेहतर कुरान पढ़ सकता है, जो बेहतर मसाइल शरा जानता है, उनमें से जो बेहतर है उससे नमाज करवा दें। एक और भाई ने पूछा है कि हम उम्रे पे ख़ास तौर पे जाते हैं तो हनफी वक्त के मुताबिक असर पढ़ें या फिर जो है पहले पढ़ लें। देखें, अगर आप उम्रे पर जा रहे हैं तो उसूल तो यही है कि आप हनफी वक्त को जिसमें नमाज़ पढ़ी जाती है उसी को आप फॉलो करेंगे और आप नमाज अदा करेंगे। जी, सोने की ज़कात आज की कीमत होगी या पहले की जब लिया था 10 साल पहले? आज साल गुज़िश्ता की अगर ज़कात दे रहे हैं तो आज के हिसाब से ही, जबकि अदायगी की जा रही है तो अदायगी की उसकी करंट वैल्यू देखी जाएगी और उसके मुताबिक फिर उस ज़कात को अदा किया जाएगा। बारिश का पानी हल्क में चला गया, करंट वैल्यू पिछले 10 साल पे भी इम्प्लीमेंट होगा, करंट वैल्यू के हिसाब से ही ज़कात अदा की जाएगी। ठीक है। बारिश का पानी अगर हलक में चला गया, हलक से नीचे उतर गया, तो ज़ाहिर है उसका रोज़ा टूट जाएगा, और अगर उसको थूक दिया है फिर उसके यानी कि एक मुंह में तरी है और नमी है तो उससे ज़ाहिर रोज़ा नहीं टूटेगा। और उसमें चाहे उसका अमल दखल हो या ना हो, सलमान भाई पूछ रहे थे ना आप अमल दखल होने का, उसमें उसका अमल दखल हो या ना हो, गलती से भी चला गया तो इस सूरत के अंदर भी उसका रोज़ा टूट जाएगा। ठीक है। मुफ्ती साहब, कितने सवाल बचे हैं? कुछ सवाल हैं। अच्छा, फौरन, क्योंकि वक्त हमारा ख़त्म हो गया। ब्रेक ले लिया। मैं ये पूछा कि गैर मुस्लिम इफ्तार के लिए कुछ सामान देते हैं
تو یہ جو سبزی وغیرہ ہے یا کیا کہتے ہیں فروٹ وغیرہ ہے یا کوئی دکان سے خرید کر دے دی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مسجد میں نہیں لگا سکتے. صحیح ہے. اور پھر اس کے علاوہ یہ سوال ہوا کہ نماز کا بھی فدیہ ہے، کسی نے نمازیں چھوڑی ہیں کسی وجہ سے، اللہ رب العالمین معاف فرمائے، لیکن اس کا فدیہ بھی دے سکتے ہیں جتنا روزے کا فدیہ ہوتا ہے، ہر نماز کے بدلے میں ایک فدیہ ہوگا. اچھا یہ سوال ہوا کہ غیر مسلم کے اچھے رویوں کو دیکھ کر یہ کہا جائے کہ کلمہ پڑھنے کی دیر ہے. ٹھیک ہے کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ کلمہ پڑھنے یعنی مسلمان اگر وہ نہیں ہے کلمے کے بغیر، اس کے سارے اعمال کا جو اجر ہے وہ دنیا میں دیا جائے گا، آخرت میں کوئی اجر نہیں ہوگا. ہاں کلمہ پڑھ لے گا تو انشاءاللہ دنیا میں بھی اجر ہے اور آخرت میں بھی اجر ہے. ایک سوال یہ ہوا کہ سینیٹائزر استعمال کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لڑکی کو ڈائیورس ہو چکی ہے تو دوسری شادی جو ہے نا وہ انہوں نے کی ہے، بچے ہیں پہلے شوہر سے، تو کیا دوسرے شوہر اپنا نام ولدیت میں دے سکتے ہیں؟ ولدیت میں اپنا نام نہیں دے سکتے، گارڈینز میں دے سکتے ہیں کہ ولدیت میں نام دینا اس طرح منع ہے. رشتے آتے ہیں لیکن بہت زیادہ ڈس بیلنس ہوتا ہے کہ میٹرک پڑھا ہوا ہے یا اس سے بھی کم، لڑکی نے ایم فل کیا ہوا ہے. میرا مشورہ یہ ہے کہ لڑکی پڑھی لکھی ہے، اگر لڑکے نے میٹرک بھی کیا ہوا ہے، کچھ نہ کچھ تو ہے نا، اور کھاتا کماتا اچھا ہے، صورت اچھی ہے، اچھے اخلاق ہے، تو دیکھ لیا جائے، غور کیا جائے. اس طرح ریجیکشن کا سلسلہ نہ اسٹارٹ کیا جائے کہ کرتے کرتے معاملات بہت دور تک نکل جاتے ہیں، لڑکیوں کی عمریں واپسی کی راستہ نہیں رہتا. یہ بھی پوچھا کہ بیوہ والے پیسے لے لیتے ہیں پھر رشتہ، یہی انہوں نے تو جب انہوں نے رشتہ نہیں کرایا تو پیسہ کس چیز صاحب ایڈوانس لیتے ہیں نا کہ ہم آپ کا رشتہ کرائیں گے، ایڈوانس نہیں، ایڈوانس اس طرح نہیں دینا چاہیے، نہ لینا چاہیے. جب وہ رشتہ کرائے تو تب اسے دے. اور ایک آخری سوال ہے کہ ایک سسر اپنی بہو کو روزے کا فطرانہ دے سکتا ہے؟ دیکھیں اصول فروع کو نہیں دے سکتے، بہو ہے ان کو دے سکتے ہیں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ دیکھیں بہو کو دیں گے تو بیٹا ان کا ساتھ ہے، بیوہ اچھا بیوہ ہے، بیوہ ہے، پوتے ہوں گے، پوتے وغیرہ ہوں گے، تو بہو ان چیزوں میں مالک بہو کو بنا دیں، مالک بہو کو بنا دیں تو بس ٹھیک ہے. بس ٹھیک ہے. ناظرین کرام، ہمارا علماء کی بزم کا جو وقت ہے وہ اختتام پذیر ہوا. میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ایک بار پھر تشریف لائے. انشاءاللہ بریک کے بعد ہمیں رضوان مجید اور محمد احمد، دونوں ثنا خواہ ہیں نوجوان، ہمیں جوائن کریں گے اور ممتاز و محترم عالم دین حضرت علامہ مولانا حافظ عبدالحفیظ معرفی صاحب دعائیں کروائیں گے. لیکن جاتے جاتے علامہ لیاقت حسین ازہری صاحب پورے عالم اسلام کا حصار کریں گے. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ بابنا تبارک حیثاننا، یاسین سقفنا، کاف ہا یا عین صاد کفایتنا، حامیم عین سین قاف حمایتنا، فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم. ستر العرش مسبور علینا وعین اللہ ناظرۃ الینا، بحول اللہ لا یقدر علینا. گرد من، گرد خانہ من، گرد زن و فرزندان من، گرد مال و دوستان من تو حصار حفاظت مشوی تو نگہدار باشی. یا مالک مولا عالم اسلام کی حفاظت فرما برحمتک یا ارحم الراحمین. کی رحمتوں کا خزینہ شان رمضان.